جس گھر میں دیا فرش عزا کا نہیں ہوگا، جس گھر میں دیا فرش عزا کا نہیں ہوگا، جس گھر میں دیا فرش عزا کا نہیں ہوگا، سورج سے بھی اس گھر میں اجالا، سورج سے بھی اس گھر میں اجالا نہیں ہوگا، جس گھر میں دیا فرش عزا کا نہیں ہوگا، جو کہتا ہے اللہ کو سجدہ نہیں ہوگا، جو کہتا ہے اللہ کو سجدہ نہیں ہوگا، وہ اور کوئی ہوگا علی کا نہیں ہوگا، وہ اور کوئی ہوگا علی کا نہیں ہوگا، میں کربلا جاؤں گا معراج کی خاطر، میں کربلا جاؤں گا معراج کی خاطر، لیکن میری معراج میں پردہ نہیں ہوگا، لیکن میری معراج میں پردہ نہیں ہوگا، جس گھر میں دیا فرش عزا کا نہیں ہوگا، جنت کے جوانوں نے عطا کی ہے جوانی، جنت کے جوانوں نے عطا کی ہے جوانی، اب ابن مظاہر کبھی بوڑھا نہیں، جنت کے جوانوں نے عطا کی ہے جوانی، اب ابن مظاہر کبھی بوڑھا نہیں ہوگا، اب ابن مظاہر کبھی بوڑھا نہیں ہوگا، میں اس کے جنازے میں نہیں جاؤں گا، سن لو، میں اس کے جنازے میں نہیں جاؤں گا، سن لو، تابوت نبی کا جو اٹھاتا نہیں ہوگا، تابوت نبی کا جو اٹھاتا نہیں ہوگا، یہ یاد رہے باد ظہور شہ مردان، یہ یاد رہے باد ظہور شہ مردان، مفتی نہیں ہوگا کوئی فتویٰ نہیں ہوگا، مفتی نہیں ہوگا کوئی فتویٰ نہیں ہوگا، خود کربلا جانے کی کوشش نہیں کرتے، خود کربلا جانے کی کوشش نہیں کرتے، پھر کہتے ہیں مولا کا بلاوا نہیں ہوگا، پھر کہتے ہیں مولا کا بلاوا نہیں ہوگا، میں دودھ نہیں بخشوں گی یہ ماں نے کہا تھا، میں دودھ نہیں بخشوں گی یہ ماں نے کہا تھا، عاشور کو گر خون کا پرسا نہیں ہوگا، عاشور کو گر خون کا پرسا نہیں ہوگا، جس گھر میں دیا فرش عزا کا نہیں ہوگا،